بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میری پیاری یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے ٹیبلز کے ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن. کس طرح سے آپ لوگ جو ہے وہ مارکیٹ میں دیکھ سکتے ہیں کہ جی کون کون سا ٹرینڈ چل رہا ہے, تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, اس ویڈیو سے ہی آپ کو آئیڈیاز مل جائیں گے. تو میری پیاری یوٹیوب فیملی, مزید ویڈیوز کے لیے آپ لوگوں نے چینل پر بھی ضرور وزٹ کرنا ہے, اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے, اور ہمیں ضرور بتانا ہے آپ کو ویڈیو کیسی لگی. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز لاتے رہیں گے. ڈونٹ فرگٹ ٹو سبسکرائب دس چینل. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اپنا رکھیے گا خیال, خوش رہیں, آباد رہیں. تھینک یو.